बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलम तरा इलल्लज़ीना यज़उमूना अन्नहुम आमनू बिमा उन्ज़िला इलैक। ये एक वाक़या पेश आया था, उसकी ज़िमन में ये आयत नाजिल हुई। वाक़या ये था कि एक मुनाफिक मुसलमान, यानी कलमा गो मुसलमान था लेकिन था मुनाफिक, और एक यहूदी, इन दोनों के दरमियान में झगड़ा हो गया किसी बात पे। मुख्तलिफ रिवायात में मुख्तलिफ वजूहात लिखी हैं। बहरहाल वजह जो भी थी, झगड़ा इनके दरमियान हुआ। अब उसका फैसला करवाने के लिए यहूदी जो था वो कहता था कि हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाएंगे, क्योंकि वो एक तो ये था कि दिल से जानते थे कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम सच्चे नबी हैं, और दूसरा कई बार वो इस चीज का मुशाहिदा भी कर चुके थे कि जब भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फैसला करवाया जाता तो वो इंसाफ पर मबनी होता, उसमें किसी किस्म का जो है किसी एक फरीक की तरफ झुकाव नहीं होता था। जबकि जो मुनाफिक था, मुसलमान था बज़ाहिर, लेकिन अ, अंदर से मुसलमान नहीं था। वो यही चाहता था कि इसका फैसला जो है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना करें, क्योंकि दर हकीकत वो जालिम वही था, उसी ने गलती की हुई थी। और वो जानता था कि अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फैसला फरमाया तो यकीनी बात है कि मेरा जो है मेरी गर्दन मारी जाएगी और मैं फंस जाऊंगा। तो इसलिए वो चाहता था कि इनका जो सरदार है यहूदियों का, काब बिन अशरफ, जिसकी हमने कल भी बात की थी, काब बिन अशरफ के पास फैसला जो है वो झगड़ा लेके जाएं और वो फैसला करे। लेकिन यहूदी इस बात पे बजिद रहा कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फैसला करेंगे। तो आप दोनों लिहाजा ये गए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में, और वही हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहूदी के हक में फैसला कर दिया। बज़ाहिर देखा जाए तो जो मुसलमान था, अगर उसकी मुनाफिकत अभी पोशीदा थी, मुसलमान था, और अ, अगर कोई ऐसा शख्स फैसला करता जो अपने बंदे को देख के फैसला करता कि ये मेरी पार्टी का है तो मैंने इसके हक में ही फैसला करना है, तो उनको मुसलमान के हक में फैसला करना चाहिए था। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जाहिर है कि मुनसिफ थे, इसीलिए यहूदी जिद कर रहा था कि वो उनसे फैसला करवाए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसी के हक में फैसला कर दिया, और मुसलमान जो मुनाफिक था उसके खिलाफ फैसला किया। अब ये जो मुनाफिक था, इसने फिर जिद शुरू कर दी। इसने कहा कि नहीं, हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के पास जाते हैं। मुझे ये फैसला जो है, नाउज़ु बिल्ला, बहुत बड़ी गुस्ताखी उसने की है। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के फैसले से इनकार कर दिया, उसको कबूल नहीं किया, और कहा कि हजरत उमर के पास चलते हैं, वो फैसला करेंगे। हजरत उमर जो थे वो निचली सतह पे फैसले किया करते थे, और जल्लाद भी थे उस दौर में, यानी किसी को सजा वगैरह देनी होती तो वही देते। तो जब ये दोनों उनके पास गए और पूरा वाकया सुनाया, तो यहूदी ने ये भी बता दिया कि हम पहले नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास गए हैं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरे हक में फैसला किया है, लेकिन मेरा ये साथी जो है ये कहता है कि मुझे ये फैसला पसंद नहीं, लिहाजा हमें हजरत उमर से फैसला करवाना चाहिए। तो आपने फरमाया कि ठीक है, मैं फैसला करता हूँ। और उनको फरमाया कि तुम यहाँ खड़े रहो, मेरे आने का इंतजार करो। और घर के अंदर गए, घर के अंदर जाके तलवार उठाई और वापस आके मुनाफिक की गर्दन उड़ा दी, और फरमाया कि जिसको नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फैसला मंजूर नहीं, मेरे पास उसके लिए यही फैसला है। तो जब ये हुआ और मुनाफिक जो है वो कत्ल हो गया, तो मुनाफिक का जो कबीला था, जो खानदान था, वो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास आ गया कि हमें खून के बदले खून चाहिए। उमर ने हमारा एक बंदा जो है खामखा कत्ल कर दिया है। ये सारा वाकया जो है उसी का के पस मंजर में ये आयत नाजिल हुई, और अल्लाह ताला ने सारी हकीकत, जब उन्होंने आके जिद की कि हमें हजरत उमर का खून चाहिए इसके बदले में, तो अल्लाह ताला ने ये आयत नाजिल फरमा के हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के फैसले की तायीद फरमाई कि उमर ने बिल्कुल ठीक फैसला किया है।
क्योंकि जो शख्स नबी का गुस्ताख हो और नबी के फैसले को ना माने, उसकी यही सजा है कि उसको कत्ल कर दिया जाए, उसको अल्लाह की जमीन पर ठहरने का कोई हक नहीं है। तो अल्लाह ताला यही फरमा रहे हैं कि क्या तूने उन लोगों को नहीं देखा जो ये दावे करते हैं कि वो कुरान मजीद पर भी ईमान लाए और उन पहली किताबों पर भी जो ईमान लाए जो उनसे पहले नाजिल हुई। युरीदूना यतहाकमू इला तागूत, वो चाहते हैं कि वो शैतान से फैसला करवाएं। काब बिन अशरफ यहूदी सरदार जो था, उसको अल्लाह ताला ने शैतान फरमाया यहाँ पे। वक़द उमिरू अन यकफुरू भी, हालांकि वो इस बात का इनकार करने का हुक्म दिए गए हैं। यानी उनको चाहिए कि वो अ, उनको तो ये हुक्म दिया गया है कि वो नबी की पैरवी करें, ना कि किसी यहूदी के ऊपर एतबार करें और किसी और को इज्जत दें नबी के मुकाबले में। व युरीदु शैतान अन युज़िल्लहुम ज़लालन बईदा, और शैतान ये चाहता है कि उन्हें खुला गुमराह कर दे। जाहिर है कि मुनाफिकत जो होती है उसके अंदर शैतान का भी बड़ा हाथ होता है। कुछ इंसान का नफ्स होता है और बाकी का काम शैतान करवा देता है, और इस तरह मुनाफिकत पैदा हो जाती है। वइज़ा क़ील लहुम तआलू इला मा अंज़लल्लाहु व इला रसूल रअयतल मुनाफिकीन यसुद्दूना अन्का सुदूदा। ये वही बात है कि जब उनसे कहा गया कि तुम आओ अल्लाह ताला की किताब की तरफ, वो किताब जो अल्लाह ने उतारी है उसकी तरफ आओ और रसूल की तरफ आओ, तो तूने मुनाफिकों को देखा कि वो तेरे से दूर हट गए। सुबहान अल्लाह, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अदल का इतना उनको खौफ था कि आपके पास जाएंगे तो यकीनन हम ही पकड़े जाएंगे, इसलिए आपके पास आने से बच रहे थे। फकैफ इज़ा असाबतहुम मुसीबतुम बिमा क़द्दमत अयदीहिम सुम्मा जाऊका यहलिफून, फिर क्यों जब वो आए, जबकि उनको मौत की मुसीबत पहुंची तो वो तेरे पास आए और फिर कस्में उठाने लगे। बिल्लाहि इन अरदना इल्ला ihसाना व तौफीका, अल्लाह की कसम हमने तो भलाई और सुलह का इरादा किया था। ये जो उनका उस शख्स का जो कत्ल कर दिया गया था हजरत उमर ने, जिसकी गर्दन उड़ा दी थी, उसका जो उसकी फैमिली आई और उन्होंने आके कहा कि हम तो सुलह का इरादा चाहते थे, हम तो भलाई चाहते थे, हमने सोचा कि शायद कहीं से हमें सुलह सफाई का फैसला मिल जाए, तो लड़ाई झगड़ा इनका खत्म हो जाए। क्योंकि इतना वाज़ेह फैसला मुनाफिक के खिलाफ था, तो आपस की उनकी जाहिर है कि नहीं बन पानी थी और मुनाफिक को सजा तो मिलनी ही थी। तो ये कह रहे थे कि हम इसलिए बार बार कहीं इधर उधर देख रहे थे कि शायद कहीं से हमें सुलह सफाई का फैसला मिल जाए। उलाइक अल्लज़ीना यअलमुल्लाहु मा फ़ी क़ुलूबिहिम, अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह ताला जानते हैं यही वो लोग हैं जिनके दिलों में खोट है। फ़अरिज़ अन्हुम वइज़हुम, लिहाजा तू इनसे मुंह मोड़ ले और तू इनको नसीहत कर। वकुल लहुम फी अनफुसिहिम कौलन बलीगा, और उनके दिलों में उतरने वाली बात इनसे कर। सुभान अल्लाह, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हर कौल जो है इतना पुरअसर है। छोटे छोटे जुमले हैं, दो दो लफ्जों के जुमले हैं और सुभान अल्लाह इल्म से भरे हुए हैं। तो अल्लाह ताला ने खास तौर पे नसीहत फरमाई कि मुनाफिकीन के लिए खसूसन जो है आपको ऐसे अल्फाज का चुनाव करना होगा जो इनके दिलों के अंदर असर करे। तो इसका ये मतलब नजर आता है कि जो मुबल्लिग है उसको उसका अंदाज ऐसा होना चाहिए कि उसकी बात दिल पे असर करे। वो कभी वाकयात सुना के, कभी मिसालें दे के, कभी डरा के, कभी खुशखबरियां सुना के और अच्छे अच्छे अल्फाज इस्तेमाल करके, आसान अल्फाज और पुरअसर अल्फाज इस्तेमाल करे जिससे लोगों के दिलों में असर हो। तो ये बात जो है नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को खुसूसन अल्लाह ताला ने यहाँ पे फरमाई कि मुनाफिकीन जो हैं उनको नसीहत करने के लिए ऐसे जुमले, ऐसे अल्फाज इस्तेमाल करें जो उनके दिल पे असर करें। वमा अरसलना मिर रसूलिन इल्ला लियुताअ बिइज़निल्लाह, फिर अल्लाह ताला ने फरमाया कि हमने रसूल को इसलिए भेजा था कि उसकी इताअत की जाए अल्लाह ताला के हुक्म के साथ। वलौ अन्नहुम इज़ ज़लमू अनफुसहुम जाऊका फस्तगफिरुल्लाह, अगर वो जालिम जो हैं मुशरिक, जब उन्होंने अपने ऊपर मुनाफिक जो हैं उन्होंने जब अपने ऊपर जुल्म कर लिया था, अगर वो तेरे पास आते और अल्लाह ताला से इस्तिगफार करते
اور رسول بھی ان کے لیے بخشش طلب کرتا. یعنی جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کسی سے غلطی ہوتی تھی تو وہ آ کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کرتے کہ میرے سے یہ غلطی ہو گئی ہے، آپ بھی میرے لیے بخشش کی دعا کیجیے. اور وہ خود بھی بخشش مانگتے تو اللہ تعالیٰ ان کی بخشش جو ہے ان کی بخشش فرما دیتے تھے، توبہ قبول فرما لیتے تھے. تو یہی اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ان منافقوں سے جب یہ گناہ سرزد ہو گیا تھا تو بجائے اس کے کہ یہ کبھی کعب بن اشرف کے پاس جا رہے ہیں، کبھی کسی کے پاس، کبھی حضرت عمر سے فیصلہ کروا رہے ہیں، یہ سب کرنے کی بجائے وہ آ کے اقرار کر لیتے اپنے گناہ کا، اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام بھی ان کے لیے بخشش طلب کرتے تو لوجد اللہ تواب الرحیم، تو وہ اللہ تعالیٰ کو توبہ قبول فرمانے والا اور رحیم پاتے. ایسا ہی ہوتا ہے اب بھی، جب ہمارے سے کوئی غلطی ہو جاتی ہے نا تو ہم اس کا اقرار کرنے کی بجائے، اس کو ماننے کی بجائے کہ ہم سے یہ غلطی ہو گئی ہے، مزید غلطیاں کرتے ہیں، مزید ایسے اعمال جھوٹ بولنے لگ جاتے ہیں، یا اس کو چھپانے کے لیے مزید غلطیاں کرتے ہیں. اور پھر وہ جو پہلی غلطی ہوتی ہے وہ تو چھوٹی سی ہوتی ہے، لیکن اس کو چھپانے کے لیے جو غلطیاں کی جاتی ہیں وہ بہت بڑی بڑی غلطیاں ہوتی ہیں، اور اس طرح پھر وہ گناہوں کا ایک پہاڑ بن جاتا ہے اور انسان اس کے نیچے دب کے رہ جاتا ہے. تو اگر یہی کرے جو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر وہ اللہ کے حضور حاضر ہو جائے اور اللہ تعالیٰ سے دعا مانگے، توبہ استغفار کرے، تو اللہ تعالیٰ کو بخشنے والا اور رحم کرنے والا پائے گا. لیکن اگر دوسرا راستہ اختیار کرے گا تو وہی ہلاکت کی طرف چلا جائے گا، جس طرح وہ منافق کے ساتھ ہوا. الا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم. پھر اللہ تعالیٰ نے قسم اٹھا کر فرمایا کہ میری قسم، یعنی اے پیغمبر تیرے رب کی قسم، کہ یہ ایمان والے ہیں ہی نہیں. جب وہ آئے بار بار آ کے کہنے لگے کہ ہمیں عمر کا خون چاہیے، عمر کا خون کوئی اتنا سستا تھوڑی تھا کہ ایک منافق کی گردن کے پیچھے عمر کا خون جو ہے وہ چلا جاتا. اللہ تعالیٰ نے خود آ کے گواہی دی. سبحان اللہ. اندازہ کیجئے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قدر و منزلت کا، کہ کتنی عزت اور کتنا مرتبہ ہے اللہ کے ہاں. آج کچھ لوگ جو ہیں بہت آسانی سے حضرت عمر کو انڈر ایسٹیمیٹ کرتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے جب ان منافقوں نے آ کے یہ جرت کی خون مانگنے کی، تو اللہ تعالیٰ نے خود فرمایا کہ یہ جو آئے ہیں آپ کے پاس اپنے بندے کا خون مانگنے، وہ تو ہے ہی کافر، وہ تو مسلمان تھا ہی نہیں. اس لیے کہ اللہ کی قسم، تیرے رب کی قسم، وہ ایمان والے ہو ہی نہیں سکتے اس وقت تک جب تک وہ تجھے جو ہے تیرا فیصلہ منظور نہ کر لیں. اس جھگڑا میں جو جھگڑا ان کے درمیان پھوٹ پڑا، یعنی انہوں نے تیرا فیصلہ ہی نہیں مانا، تو پھر ایمان والے ہی نہیں ہیں. اور جب ایمان والے نہیں ہیں تو کافر کی گردن مارنے کا تو کوئی خون نہیں ہوتا. اور وہ اس حالت میں جب کہ وہ نبی کی گستاخی کر رہا ہو، نبی کے فیصلے کو نہ قبول کر رہا ہو، تو اس کا یہ رزلٹ، یہ جو سزا ہے، یہ بہت اچھی سزا ہے. ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا. اس حد تک آپ کا فیصلہ قبول ہونا چاہیے کہ جب آپ فیصلہ فرما دیں تو پھر وہ اپنے دل میں معمولی سی گھٹن بھی محسوس نہ کریں. مما قضیتا، اس فیصلہ میں جو آپ فرمائیں، ویسلموا تسلیما، اور وہ اس کو خوشی خوشی مان لیں. تو یہ ہے ایمان. اگر کوئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے کی وجہ سے ذرا سے دل میں گھٹن بھی محسوس کرے تو وہ سمجھے کہ اس کے دل میں منافقت ہے، ایمان نہیں ہے. وَلَوْ أَنَّا كَتَبْنَا عَلَيْهِمْ أَنِ اقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ أَوِ اخْرُجُوا مِنْ دِيَارِكُمْ. پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم نے تو ایک معمولی سی بات ان سے کہی ہے، اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول کی بات، کہ اللہ کی اطاعت کرو اور رسول اللہ کی اطاعت کرو. اگر ہم ان کے اوپر یہ لکھ دیتے، ان کے اوپر یہ فرض کر دیتے کہ وہ اپنے آپ کو قتل کریں، یعنی جہاد کے لیے نکلیں، قتال کے لیے نکلیں اور شہید ہو جائیں میری راہ میں، اب اخرجوا من دیارکم، یا ہم یہ ان کے اوپر فرض کر دیتے کہ تم ہجرت کرو، اپنے گھروں سے نکلو. یہ مدینہ کی بات تھی نا، تو مدینہ میں تو مہاجرین، یعنی مدینہ والے لوگ جو تھے وہ مہاجرین نہیں تھے، وہ انصار تھے، انہوں نے ہجرت نہیں کی ہوئی تھی.
تو جہاد تو کرتے تھے، لیکن منافق کب جاتے تھے جہاد میں بھی واپس آ جاتے تھے، یا کبھی جاتے بہانے ڈھونڈتے رہتے تھے جانے کے نہ جانے کے۔ تو اللہ تعالیٰ فرمانے کی ان کی کے لیے تو ایک فیصلہ ماننا اتنا مشکل ہو گیا ہے، اور اطاعت کرنی اتنی مشکل ہو گئی ہے۔ اگر ہم ان کے اوپر جہاد فرض کر دیتے اور ان کے لیے ہجرت فرض کر دیتے، ما فعلوه الا قلیل منهم، تو ان میں سے چند لوگوں کے سوا کوئی بھی اس پہ عمل نہ کرتا۔ ولو انهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم واشد تثبیتا، حالانکہ اگر وہ کام کریں جس کا ان کو حکم دیا جا رہا ہے، جس کی نصیحت ان کو کی جا رہی ہے، تو ان کے لیے بہتر ہوتا، اور ثابت قدمی کے لیے اور زیادہ مضبوط ہوتا، ان کا ایمان مضبوط کر دیتا۔ یعنی اللہ کی اطاعت اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت جو ہے انسان کا ایمان مضبوط کرتی ہے، اور اس کو مزید ثابت قدم کرتی ہے دین کے اوپر۔ وَإِذًا لَآتَيْنَاهُم مِّن لَّدُنَّا أَجْرًا عَظِيمًا، ایک یہ فائدہ ہو جاتا ہے کہ ایمان مضبوط ہو جاتا ہے، دوسرا پھر ان کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے بڑا اجر ملتا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کی طرف سے بخشش ملتی، جنت ملتی اطاعت کی وجہ سے۔ وَلَهَدَيْنَاهُمْ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا، اور ہم ان کی سیدھے راستے کی طرف رہنمائی فرماتے۔ یعنی جب انسان اطاعت کرتا ہے نا اللہ تعالیٰ کی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، تو اللہ تعالیٰ اس کے دل کو اور ذہن کو کھول دیتے ہیں، اور ہر معاملے میں، ہر کام میں اس کی شرح صدر ہو جاتی ہے۔ کوئی بھی کام جو ہے اس کے سامنے الجھا ہوا نہیں رہتا، یعنی آسان لفظوں میں کہیں تو اللہ تعالیٰ اس کو بصیرت عطا فرما دیتے ہیں۔ جب اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرنی شروع کر دیں تو ہر کام میں بصیرت مل جاتی ہے، اور صراط مستقیم پر انسان چلنے لگ جاتا ہے۔ وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ۔ سبحان اللہ، یہ بہت بڑی خوشخبری ہے کہ جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرے گا تو اللہ تعالیٰ ان کو ان لوگوں کی سنگت عطا فرمائیں گے جن پر اللہ تعالیٰ نے انعام فرمایا۔ اور وہ انعام یافتہ لوگ کون ہیں؟ النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، صرف اللہ کی اطاعت کرنے پر اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرنے پر اتنی بڑی خوشخبری کہ اللہ تعالیٰ انبیاء، صدیقین، شہداء اور صالحین کی سنگت عطا فرما دیں گے۔ صدیقین کون ہوتے ہیں؟ صدیق وہ ہوتے ہیں جنہوں نے سب سے پہلے نبیوں کی تصدیق کی ہوتی ہے، اور ہر امت میں ایک صدیق ہوتا ہے۔ یعنی ہماری امت میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے جو صدیق تھے وہ حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے۔ صدیق اور لفظ ہوتے ہیں، صدیق اور لفظ ہوتا ہے۔ صدیق کا مطلب ہوتا ہے تصدیق کرنے والا، اور سب سے پہلے تصدیق کرنے والا جو ہوتا ہے اس کو صدیق کا لقب ملتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا جب آپ نے اعلان فرمایا تو ایک شخص نے آ کے حضرت ابوبکر صدیق سے فرمایا، عرض کی کہ آپ کو پتہ ہے کہ آپ کے دوست نے ایسا دعویٰ کیا ہے؟ تو انہوں نے فرمایا اگر میرے دوست نے کیا ہے تو سچ کہا ہے انہوں نے، یعنی انہوں نے کوئی تحقیق نہیں کی، کچھ بھی نہیں کہا کہ اچھا پھر کیا ہوا، کیسے بولا، کیا لفظ استعمال کیے، کچھ بھی نہیں کہا، فوراً تصدیق کر دی کہ اگر نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہے تو پھر سچ فرمایا ہے، کیونکہ وہ آپ کے دوست تھے، آپ کے ساتھ رہتے تھے، جانتے تھے کہ آپ سچے ہیں اور صادق اور امین ہیں۔ تو اس لیے آپ حضرت صدیق اکبر نے چونکہ فوراً تصدیق کر لی اور فوراً ایمان قبول کر لیا، تو اس لیے آپ ہماری اس امت کے صدیق ہیں، اور ہر امت میں ایک صدیق ہوتا ہے۔ والشہداء، اور شہداء کے ساتھ ہوں گے۔ سبحان اللہ، صرف اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرنے سے آپ کو اللہ تعالیٰ شہداء کی سنگت عطا فرمائیں گے۔ والصالحین، اور نیک لوگوں کی سنگت، جنہوں نے اپنی زندگیاں جو ہیں وہ ساری زندگی اللہ کی اطاعت کی اور نیکیوں میں گزار دی، اللہ تعالیٰ ان لوگوں کی سنگت عطا فرمائیں گے۔ وَحَسُنَ أُولَٰئِكَ رَفِیقًا، اور اللہ تعالیٰ پھر خود ہی اس چیز کی تعریف فرما رہے ہیں کہ ایسے لوگوں کی سنگت کا مل جانا کیا ہی اچھی رفاقت ہے، کیا ہی خوش قسمتی ہے کہ آپ عوام میں سے اٹھ کے
انبیاء کے ساتھ جو ہے اللہ تعالیٰ ان کو جنت میں شامل فرما دیں۔ ایک آج کے دور کا انسان اگر اللہ کی اطاعت شروع کر دے، اللہ تعالیٰ کی فرما برداری شروع کر دے اور رسول اللہ کی فرما برداری شروع کر دے، تو اللہ تعالیٰ اس کو قیامت کے دن نبیوں کے ساتھ جو ہے وہ اس کا حشر فرمائیں، اور صدیقین کے ساتھ اور شہداء اور صالحین کے ساتھ۔ اللہم اجعلنا منہم، ذالک الفضل من اللہ۔ یہ صدیقین، شہداء، صالحین، انبیاء کی سنگت کا مل جانا اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا فضل ہے۔ وَكَفَى بِاللَّهِ عَلِيمًا، اور اللہ تعالیٰ کا علم جو ہے کافی ہے اس کے لیے۔ صدق اللہ العظیم، صدق اللہ، صدق اللہ۔